أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بھی تو فرینڈ، السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیوں موبائل کا بیٹری کنیکٹر کس طرح چینج کیا جاتا ہے، کیوں موبائل بیٹری کنیکٹر کس طرح چینج کیا جاتا ہے. فرینڈ یہ والا ہم اس کو بھی آپ چینج کریں گے، خود ہم چینج کریں گے تو اس کو ہم یہ لگائیں گے. تو آئیے فرینڈ ویڈیو شروع کرتے ہیں. تو فرینڈ یہ فرینڈ اسے آپ نے تو فرینڈ یہ دیکھیں، یہ ابھی ہم نے اس کو اتار لیا ہے. یہ ہے اس کا بیٹری کنیکٹر، ہم اب اس کو چینج کریں گے. فرینڈ یہ اس کا بورڈ، فرینڈ اس کو ہم نے یہاں پہ ایڈجسٹ کرنا ہے. یہاں پہ یہ فرینڈ ہم نے اس کو ایڈجسٹ کیا ہے. تو فرینڈ ابھی ہم نے اس کو صاف کر لیا. تو فرینڈ ابھی ہم نے اس کو صاف کرنا ہے. اس کو بھی ہم نے صاف کر لیا. تو اس کے پوائنٹ کو بھی ہم نے تو فرینڈ پھر آپ نے اس کو اس طرح سے لگا دینا ہے. تو یہ فرینڈ جب دیکھیے، ابھی ہم نے اس کو یہاں پہ لگا دیا ہے. یہ فرینڈ چیک کریں پوائنٹ اس کے، یہ بھی ہم نے لگا دیں، آپس میں جوڑ دیں ان کو. اور آپ یہ چیک کر سکتے ہیں، یہ پوائنٹ بالکل ٹھیک ہو گئے ہیں. تو فرینڈ امید ہے اچھی لگی، اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. تو فرینڈ فار واچنگ، اللہ حافظ.